हाय फ्रेंड्स, सीरियल लिटरेचर एंड एच के पेज से मैं हूं प्रोफेसर मुमताज अली और ये मैं आपके साथ हूँ टेंसेस की दुनिया लेके। मैं आज अभी इस लेक्चर में आप लोगों को बताऊंगा कि ये दो टेंसेस जो हैं, एक प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस और पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। अब ये दूसरे टेंसेस हैं, जो पहले प्रेजेंट सिंपल है उधर पास्ट सिंपल है, तो उसकी जो दूसरी टाइप है वो है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस और दूसरी होती है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। और टेंस का मतलब होता है टाइम, पास्ट टाइम, प्रेजेंट टाइम या फ्यूचर टाइम। और हम जिसमें बात कर रहे हैं वो हमारा ये प्रेजेंट और पास्ट दोनों के हवाले से हम बात कर रहे हैं। और ये सेंटेंस की डेफिनेशन वही होती है कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स व्हिच गिव्स कीप्स मीनिंग, फुल मीनिंग। और सब्जेक्ट याद रखिएगा, जब भी हम टेंसेस की बात करेंगे तो उसमें सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट जरूर आएगा। ये तीनों चीजें आती हैं। और एक जो चीज है वो आपके पास हेल्पिंग वर्ब आएगा। हेल्पिंग वर्ब ये सारे आपके पास जितने भी, जैसे इज है, एम है, आर है, वाज है, वर है, हैज, हैव, हैड, और ये जो शैल और विल, ये सारे हेल्पिंग वर्ब होते हैं। हेल्पिंग वर्ब जो है ना, ये तीन काम करते हैं। एक, फिक्र को मुकम्मल करने में हमारी मदद करेंगे। दूसरा, ये फिक्रे को मनफी बनाने में मदद करेंगे। और तीसरा, ये फिक्रे को सवालिया बनाने में हमारी मदद करेंगे। ये चीजें याद रखिएगा। और इसके अलावा जो आपका सब्जेक्ट है वो नाउन और प्रोनाउन के तौर पर यूज होता है। ई, शी, इट, आई, वी, यू, दे वगैरह यूज होते हैं। तो ये देखिए जी जरा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस जो है, इसका दूसरा नाम होता है ओरिजिनल प्रेजेंट टेंस। इसका एक तीसरा नाम होता है जिसको कहते हैं प्योर प्रेजेंट टेंस। और एक और इसका नाम होता है जिसको आप कहते हैं प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस। अच्छा, इस प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को इसको ओरिजिनल प्रेजेंट क्यों कहते हैं? क्योंकि ये देखिए, आपने इससे पहले आप लोगों ने टेंस पढ़ा है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। उसकी निशानी आती है ता है, ती है और ते है वगैरह। अच्छा, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, हम क्रिकेट खेलते हैं, हम सैर करते हैं, हम चावल खाते हैं। याद रखिएगा, ये जो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है ये मौजूदा काम को जाहिर नहीं करता। ये सिर्फ एक सूरत में मौजूदा काम को जाहिर करता है कि फर्ज करें आप किसी जगह मौजूद हैं और दूर से कोई बंदा आ जाता है, तो आप कहते हैं कि वो अब्बू आ गए, वो टीचर आ गए, वो दोस्त आ गए, वो कोई भी जो बंदा आ गया, उसके लिए आप कहते हैं मसलन हेयर कम्स एली, हेयर कम्स डैडी, हेयर कम्स मदर, हेयर कम्स ब्रदर, वहां इस्तेमाल होता है। अदरवाइज प्रेजेंट इंडेफिनिट जो है उसका इस्तेमाल ये है कि वो आपकी रूटीन का काम, वो आपकी आदत का काम, वो एक आलमगीर सच्चाई को बयान करने के लिए यूज होता है। वो प्रेजेंट काम को जाहिर नहीं करता। वैसे उसका नाम प्रेजेंट इंडेफिनिट है, प्रेजेंट सिंपल है, लेकिन इसको इंडेफिनिट इसीलिए कहते हैं कि वो मौजूदा काम को जाहिर नहीं करता। मौजूदा काम का मतलब है जो अभी टाइम हो रहा है काम, उसको सिर्फ ये जाहिर करता है, इसीलिए इसको कहते हैं ओरिजिनल प्रेजेंट टेंस। और इसको प्रेजेंट, प्योर प्रेजेंट भी इसीलिए कहते हैं कि ये मौजूदा काम को जाहिर करता है। और प्रोग्रेसिव प्रेजेंट इसलिए कहते हैं टेंस कि ये जारी काम को जाहिर करता है जो उस वक्त हो रहा होता है। अब इसमें जैसे अगर मैं कहता हूं कि वो एक यहां पर होगा, वो एक खत लिखता है। अब इसके लिए टाइम हमें नहीं पता कि वो किस टाइम लिखता है। वो खाना खाता है, वो सैर करता है, वो क्रिकेट खेलता है, वो पानी लाता है। टाइम मेंशन नहीं है, क्या पता कब लाता है। यहाँ पर होगा वो पानी ला रहा है, ये मौजूदा काम है। वो क्रिकेट खेल रहा है, ये मौजूदा काम है। वो एक खत लिख रहा है, ये मौजूदा काम है। वो एक किताब पढ़ रहा है, ये मौजूदा काम है। वो खाना खा रहा है, ये मौजूदा काम है। वो शोर मचा रहा है, ये मौजूदा काम है। इसलिए इसमें और इसमें फर्क ये है कि ये आदत, रूटीन के काम को जाहिर करता है और ये मौजूदा उसी टाइम पे होने वाले काम को जाहिर करता है। मसलन ये एक फिक्रा है, जैसे कि वो एक खत लिख रहा है। अब इस फिक्रे में याद रखिएगा, मैंने आपको बताया था कि सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट हम ध्यान में रखेंगे। और इसकी जो निशानी ये होती है कि उर्दू के फिक्रे के आखिर में रहा है, रही है, रहे आता है। अगर आप इसके पास्ट में चले जाएं, आपके सीखने के लिए ये आसानी होगी। आप उसको करेंगे रहा था, रही थी, रहे थे। ये इनके दोनों में फर्क होता है। अब इसके अंदर मैंने आपको बताया कि सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा और ऑब्जेक्ट आएगा। और ये वाले जो इन दोनों में, प्रेजेंट इंडेफिनिट में और प्रेजेंट सिंपल और पास्ट सिंपल में, इमदादी फेल सादा फिक्रे में नहीं इस्तेमाल हो, क्योंकि वो प्योर टेंसेज है। ये जो है ये आगे उनकी डिराइव्ड फॉर्म है, लिहाजा इनमें इमदादी फेल यूज होगा। अब इसके लिए ये याद रखिएगा, ये वाला इसका फार्मूला है, सिंपल सा फार्मूला है इसका, कि सब्जेक्ट तो सबसे पहले आएगा, ऑब्जेक्ट लास्ट में आता है
اور اس کے بعد آپ کے امدادی فعل کے بغیر کوئی فقرہ مکمل نہیں ہوتا. تو یہاں پر آئے گا از، ایم یا آر. از ایم آر آئے گا، جیسے ہی ہے تو از آئے گا، آئی ہے تو ایم آئے گا، دے ہے تو آر آئے گا. آپ کا جو سبجیکٹ ہوتا ہے وہ کوئی ناؤن بھی ہو سکتا ہے، بہت ساری چیزیں بھی ہو سکتی ہیں، کوئی ایک بندہ بھی ہو سکتا ہے، یا وہ پروناؤن ہو سکتے ہیں. اس کے بعد ورب کی پہلی فارم اور ساتھ آئی این جی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ورب ہوتا ہے اس کی پہلی فارم ہوتی ہے پریزنٹ، دوسری پاسٹ ہوتی ہے، تیسری پاسٹ پارٹیسپل، اور چوتھی ہوتی ہے انگ فارم. اب یہ دیکھیں، گو، وینٹ، گان، گوئنگ. پلے، پلیڈ، پلیڈ، پلےئنگ. ایٹ، ایٹ، ایٹن، ایٹنگ. ہم اس فارم میں چلے گئے ہیں. تو سمپل سا فارمولا ہے جی، سبجیکٹ پلس ورب کی جگہ ہیلپنگ ورب از، ایم، آر، پلس ورب کی پہلی فارم آئی این جی اور آبجیکٹ. اور اس کا جیسے ہی، اس کے بعد از، رائٹ پہلی فارم، انگ اے لیٹر، ہی از رائٹنگ اے لیٹر. اور اگر آپ نے اس کا منفی بنانا تو میں نے آپ کو بتایا تھا، اگر بھی جب بھی کبھی آپ کو کسی فقرے کا منفی بنانا پڑے تو پریشانی کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ نے فوراً سے اس کے اندر موجود امدادی فعل کو ڈھونڈنا ہے اور اس کے بعد ناٹ لگا دینا ہے، فقرہ آپ کو منفی ہو جائے گا. اس کے بعد ناٹ لگائیں تو ہی از ناٹ رائٹنگ اے لیٹر. مثلا آئی ایم پلئنگ کرکٹ، آئی ایم ناٹ پلئنگ کرکٹ. ہی از شاؤٹنگ ایٹ دا بوائز، ہی از ناٹ شاؤٹنگ ایٹ دا بوائز. وہ ایک کتاب لکھ رہا ہے، ہی از رائٹنگ اے بک، ہی از ناٹ رائٹنگ اے بک. وہ پانی پی رہا ہے، ہی از ڈرنکنگ واٹر، ہی از ناٹ ڈرنکنگ واٹر. بچے پانی پی رہے ہیں، دا چلڈرن آر ڈرنکنگ واٹر. بچے پانی نہیں پی رہے، دا چلڈرن آر ناٹ ڈرنکنگ واٹر. اچھا، ابھی اس کو ہم نے بنانا ہے سوالیہ. تو یاد رکھیے گا، سوالیہ کے لیے بھی کنفیوژن کوئی نہیں ہوتی. آپ کو کوئی کہے کہ کسی فقرے کو سوالیہ بنائیں تو اس میں موجود امدادی فعل کو ڈھونڈ کے فقرے کے شروع میں لگا دیں، سبجیکٹ سے بھی پہلے. جیسے ہی از پلئنگ کرکٹ، آپ کو کسی نے کہا کہ اس کو منفی سوالیہ بنائیں، منفی بنائیں تو اس کے بعد ناٹ لگا دینا ہے. کوئی آپ کو کہے کہ اس کو سوالیہ بنائیں تو امدادی فعل آپ نے اس میں ڈھونڈا از کو آپ نے اٹھا کے لگا دیا سبجیکٹ سے بھی پہلے، تو فقرہ آپ کا ہو جائے گا سوالیہ. جیسے از ہی رائٹنگ اے لیٹر، شی از ٹیکنگ ٹی. منفی کیا ہو جائے گا؟ شی از ناٹ ٹیکنگ ٹی. اور سوالیہ پھر کیا ہو جائے گا؟ از شی ٹیکنگ ٹی. پھر جیسے ہوگا کہ دے آر میکنگ اے نائس. منفی آپ نے بنانا ہے تو آر کے بعد ناٹ لگا دیں گے، دے آر ناٹ میکنگ اے نائس. کوئی آپ کو کہتا ہے کہ اس کو سوالیہ بنائیں تو آر کو آپ نے اٹھا کے سبجیکٹ سے پہلے لے آنا ہے، تو کیا بن جائے گا؟ آر دے میکنگ اے نائس. تو یاد رکھیے گا، جب آپ کو پریزنٹ کانٹینیوس ٹینس سمجھ آ جاتا ہے تو پاسٹ کانٹینیوس ٹینس آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. صرف ایک تبدیلی ہوتی ہے پریزنٹ کانٹینیوس میں اور پاسٹ کانٹینیوس میں. جیسے پریزنٹ انڈیفینٹ اور پاسٹ انڈیفینٹ آپ نے برابر کر کے سیکھنے ہیں. پریزنٹ انڈیفینٹ میں سبجیکٹ کے بعد ورب کی پہلی فارم اور آبجیکٹ. پاسٹ انڈیفینٹ میں سبجیکٹ کے بعد ورب کی دوسری فارم اور آبجیکٹ. پریزنٹ انڈیفینٹ میں کانٹینیوس میں سبجیکٹ کے بعد از ایم آر پلس ورب کی پہلی فارم آئی این جی آبجیکٹ. اور ادھر جو ہے وہ ازم ہے. اور یاد رکھنا جی آپ نے کہ یہ جو آپ کا از ہے اور ایم ہے اور آر ہے، اس کی دوسری فارم جو ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں واز اور ور، اور تیسری فارم کو کہتے ہیں بین. پریزنٹ کانٹینیوس ٹینس اور پاسٹ کانٹینیوس ٹینس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. جہاں پر از ایم آر لگایا ہوا ہے وہاں پر آپ نے واز ور لگا دینا ہے. رہا تھا، رہی تھی، رہے تھے. مثلا وہ ایک لیٹر لکھ رہا تھا، ہی واز رائٹنگ اے لیٹر. آپ کو کوئی کہتا ہے کہ اس کو منفی بنائیں تو فارمولا میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس میں امدادی فعل دے کے اس کے بعد منفی سوالیہ ناٹ لگا دیں تو واز کے بعد لگے گا ناٹ. اور اگر آپ کو کوئی کہتا ہے اس کو سوالیہ بنائیں تو آپ نے واز کو وہاں سے لے کے سبجیکٹ سے پہلے لے آنا ہے، وہ آپ کا سوالیہ بن جاتا ہے. اب یہ جیسے وہ پانی پی رہے تھے، دے ور ڈرنکنگ واٹر. منفی بنانا ہے تو دے ور ناٹ ڈرنکنگ واٹر. آپ نے اس کا سوالیہ بنانا ہے تو ور دے ڈرنکنگ واٹر. اب جیسے دا ٹیچر از ٹیکنگ دا کلاس، دا ٹیچر از ٹیکنگ دا کلاس. یہ آپ کا موجود ہے، ابھی وہ لے رہا ہے. اور اگر آپ نے اس کا ماضی بنانا ہو تو کیا ہوگا؟ دا ٹیچر از کس میں تبدیل ہو جائے گا؟ واز میں. دا ٹیچر واز ٹیکنگ دا کلاس. اگر آپ نے منفی بنانا ہے تو دا ٹیچر واز ناٹ ٹیکنگ دا کلاس.
تو کیا وہ کلاس لے رہا تھا؟ واز ٹیچر ٹیکنگ دا کلاس. تو اب یاد رکھیے گا یہ پاسٹ کنٹینیوس اور پریزنٹ کنٹینیوس ان دونوں میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے, صرف ایک فرق ہے, اور وہ فرق ہے آپ کا کہ پریزنٹ کنٹینیوس میں آپ کے پاس امدادی فعل کے طور پر آتے ہیں از, اینڈ اور آر. یہ تینوں ورب ہیں, امدادی فعل ہیں, اور یہ پہلی فارم ہے ورب کی. اب ادھر ہم یوز کرتے ہیں کیونکہ پاسٹ کا مطلب ہی ہوتا ہے دوسری فارم, تو یہاں پر ہم یوز کریں گے واز اور ور, اور واز اور ور کے بعد ہم لگائیں گے ناٹ, وہ بن جائے گا سوالیہ, اور جب ہم ان کے ساتھ لگاتے ہیں, ان کو فکرے کے پہلے لے آتے ہیں, تو وہ ہمارا بن جاتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں انٹراگیٹو. تو یہ دونوں کے درمیان فرق ہے, اس کو اوریجنل پریزنٹ کہتے ہیں, پیور پریزنٹ کہتے ہیں, یا پیور اس کو پروگریسو بھی کہتے ہیں. تو یہ پریزنٹ کنٹینیوس, یہ آپ کا پاسٹ کنٹینیوس. جب بھی آپ پریکٹس کریں, جب بھی آپ سیکھنا چاہیں, تو آپ نے ہمیشہ دو ٹینسز کو آپس میں ساتھ رکھ کے سیکھنا ہوتا ہے, پھر آپ کے لیے ایزی ہو جاتا ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, لائک کریں, اینڈ تھینکس فار واچنگ.